अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ और अपडेट के साथ मैं हूं फरीहा इम्तियाज। खबर शामिल करते हैं खानेवाल से, जहां हुकूमत पंजाब के रमजान निगहबान पैकेज के तहत राशन फराहमी का सिलसिला मजीद तेज हो गया। 18 किलो राशन बैग बाइज्जत तौर पर घर घर पहुंचने पर शहरियों का सिलसिला शुरू हो गया है। कमिश्नर मरियम खान अचानक खानेवाल के मुख्तलिफ इलाकों में राशन तकसीम की चेकिंग के लिए पहुंच गईं। डिप्टी कमिश्नर वसीम सिंधु ने राशन तकसीम के अमल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। कमिश्नर मरियम खान और डिप्टी कमिश्नर वसीम हामिद सिंध ने अपने हाथों से राशन तकसीम किया। कमिश्नर मरियम खान ने ऑनलाइन चेकअप की और शहरियों की वेरिफिकेशन का अमल का जायजा भी लिया। कमिश्नर मरियम खान ने नादरा खवातीन से मुलाकात की और मसाइल दरियाफ्त किए। मरियम खान ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि डिवीजन में 9 लाख से जायद अफराद में राशन तकसीम किया जाएगा। अब तक 25,000 से जायद बैग तकसीम किए जा चुके हैं। पत्तों के इलाके फूलनगर की मारूफ समाजी तंजीम मक्की मदनी फाउंडेशन की जानिब से फूलनगर में इज्तमाई शादियों की खमिया बस्ती सजा दी गई। 21 जोड़े शादी के बंधन में बंध गए। फूलनगर की तंजीम मक्की मदनी फाउंडेशन की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी 16वीं सालाना इज्तमाई शादियों की खमिया बस्ती फूलनगर अशरफ मैरिज कॉम्प्लेक्स में सजाई गई। तंजीम इंतजामिया की जानिब से तमाम बारातों का इस्तकबाल बैंड बाजे से किया गया। शादियों की तकरीब DSP मोटरवे पुलिस शौकत खान चंगेजी ने खिताब करते हुए कहा, अगर हमने इंसानियत की खिदमत करनी है तो मुस्तहिक और गरीब लोगों के लिए आसानियां पैदा करें। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के VN के मुताबिक पंजाब भर की तरह सरगोदा में भी रमजान निगहबान पैकेज के तहत खुश्क राशन इनके घरों तक पहुंचाया जा रहा है। कमिश्नर सरगोदा अजमल भट्टी, RPO सरगोदा शारिक कमाल सदीकी, DCO सरगोदा कैप्टन रिटायर्ड शुएब और असिस्टेंट कमिश्नर और दीगर अफसरान भी हमरा थे। रमजान निगहबान राशन पैकेज के तहत जिला मार्च तक 1,75,000 से जायद मुस्तहिक अफराद को खुश्क राशन दिया जाएगा। इस मौके पर कमिश्नर सरगोदा, डिप्टी कमिश्नर सरगोदा, RPO सरगोदा और असिस्टेंट कमिश्नर ने अपनी निगरानी में शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रजिस्टर्ड हजरात में खुश्क राशन इनके घरों तक पहुंचाया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज अचानक सरगोदा पहुंच गईं। सरगोदा इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के रखी गई जिमखाना में अरकान कौमी असम्बली और पार्टी मेंबरान से मुलाकात करेंगी। सरगोदा डिविजनल और जिली ओहदेदारान से भी मुलाकात करेंगी। जिमखाना में ही मीडिया टॉक मुतवक्का। वजीर आला पंजाब को रमजान ब्रीफिंग दी जाएगी। सिक्योरिटी के हवाले से सख्त इंतजामात किए गए हैं। सरगोदा 800 से जायद पुलिस एहलकारों को मुख्तलिफ मकामात पर तैनात किया गया है। अंजुमन ताजरान चिश्तिया के जिले सदर हाजी हमीद अहमद सिद्दीकी की क़ियादत में चीफ ऑफिसर बल्दिया मोहतरमा तैयबा रमजान के साथ मीटिंग हुई, जिसमें रमजान बाजार शहर में गैर कानूनी तजावुजात बल्दिया किरायादारी के हवाले से मीटिंग में तबादला ख्याल किया गया, जिसमें चीफ ऑफिसर तैयबा रमजान और अंजुमन ताजरान के नुमाइंदों ने शहर के मसाइल खुश असलूबी से हल कराने का आदा किया। अंजुमन ताजरान की तरफ से जिले सदर हाजी हमीद अहमद सिद्दीकी, जनरल सेक्रेटरी नसीम सादिक, नाइब सदर अंजुमन ताजरान मोहम्मद काशिफ भट्टी, नाइब सदर चौधरी इफ्तिखार हाजी हसन अली ज्वाइन, सेक्रेटरी शफीक अंसार केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन के सीनियर नाइब सदर शेख यूनुस, चेयरमैन एहतसाब कमेटी हाजी मुमताज और मीडिया पर्सन सैयद फहद बुखारी समेत अंजुमन ताजरान के दीगर ओहदेदारान मेंबरान ने शिरकत की। झंकी तहसील 18 हजारी दरियाए जहलम धब्बी बलोचा पतन पर लोहे से 75 फुट लंबी और 22 फुट चौड़ी कश्ती तैयार की जा रही है, जिस पर 1200 मन तक का वजन लोड किया जा सकेगा। झंकी तहसील 18 हजारी और चंड भरवाना की आवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। धब्बी बलोचा पतन पर एक बहुत बड़ी लोहे वाली कश्ती का इजाफा हो रहा है, जिसकी लंबाई 75 22 फुट है। कश्ती तैयार करने वाले मिस्त्री इम्तियाज खान ने कहा है कि 1200 मन तक की वजनी गाड़ियां भी गुजर सकेंगी। इस कश्ती के तैयार होने पर चंड भरवाना, मसन पीर कोट, सधाना की आवाम के लिए अब सफर बहुत आसान हो जाएगा। चौक सरवर शहीद वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की तरफ से मुस्तहिक निगहबान रमजान पैकेज का आगाज कर दिया गया है। मुस्तहिकीन का हक इनकी दहलीज पर पहुंचाया जा रहा है। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अवैस मांगट में बजाते खुद और मेरी पूरी टीम रमजान पैकेज की तरसील के लिए मुतहरिक है। रोजाना की बुनियाद पर अपनी निगरानी में गाड़ियों को रवाना किया जा रहा है। दूर दराज इलाकों के मुस्तहिकीन के लिए भी गाड़ियां रवाना की गई हैं। वजीर आला नवाज शरीफ की हिदायत पर निगहबान पैकेज में 10 किलो आटा, 2 किलो चीनी, 2 किलो बेसन, 2 किलो घी और 2 किलो चावल शामिल हैं।
جہانیہ میں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ سیشن جج طارق سلیم چوہان نے دوہری قتل کا فیصلہ سنا دیا۔ قاتل طاہر الرحمان کو سزائے موت اور 10-10 لاکھ روپے جرمانہ، ہمراہ اس ملزم 7 کو عمر قید 5 لاکھ روپے جرمانے کا فیصلہ سنا دیا۔ ملزمان نے معمولی تلخ کلامی پر 2 طالب علم علی حمزہ اور علی حسن کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ فیصلے کے موقع پر پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی تھی۔ ملزمان کے خلاف ایڈیشنل سیشن جج طارق سلیم چوہان کا فیصلہ قابل ستائش ہے۔ جہانیہ تھانہ میں مقدمہ نمبر 22/808 درج ہوا، جس میں ملزمان طاہر رحمان اور 7 نے معمولی تلخ کلامی کے باعث طالب علم علی حمزہ اور علی حسن کو دن دہاڑے بڑی بے رحمی سے قتل کر دیا تھا، جس کے بعد جہانیہ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف شیخو پورہ کے درگئی گل فاسٹ پارک پہنچ گئی اور وومن ڈے کے حوالے سے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے برگد کا پودا لگا کر شجرکاری مہم کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ سینئر منسٹر مریم اورنگزیب نے بھی برگد کا پودا لگایا۔ شجرکاری مہم موسم بہار 2024 میں 2000 طالبات اور خواتین نے شرکت کی اور پودے لگائے۔ شجرکاری مہم میں وومن ڈے پر خواتین کے بیک وقت 12,000 پودے لگانے کا منفرد اعزاز۔ وومن ڈے پر صوبے بھر میں 6 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ موسم بہار کی شجرکاری مہم میں مجموعی طور پر 1,40,00,000 پودے لگائے جائیں گے۔ دریاؤں اور سڑکوں کے کنارے میں بھی بڑے پیمانے پر شجرکاری ہوگی۔ اور پتوکی میں خواتین کا عالمی دن ہے۔ ہماری بیٹیاں ہمارا فخر ہے۔ ہزارہ پبلک سکول اینڈ کالج چھانگا مانگا اور جمبر نے محکمہ جنگلات سے مل کر آج اس دن کو ایک منفرد طریقے سے منایا۔ بچیوں کے لیے مفت ٹرپ کا انتظام کیا۔ بچیاں جنگل میں گئیں اور تمام بچیوں نے آج کے دن اپنی والدہ کے نام کا پودا لگایا۔ پھر بچیوں کو ٹرام پر جنگل کی سیر کروائی گئی اور انہیں ریفریشمنٹ دی گئی۔ خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر ہزارہ پبلک سکول اینڈ کالج ڈاکٹر وقاص خان کا کہنا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں سے جس طرح محبت کی اور انہیں جتنی عزت دی، اسی سنت پر ہم عمل پیرا ہو رہے ہیں۔ ایس ایچ او تھانہ بہاولپور صدر یزمان راؤ شہزاد بابر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ خفیہ انفارمیشن پر کامیاب کارروائی کی۔ دوران کارروائی منشیات ڈیلر ہمایوں ظفر کی آلٹو کار سے منشیات کی بھاری مقدار برآمد شدہ منشیات میں لاکھوں روپے مالیاتی 1020 گرام کرسٹل آئس اور چرس شامل۔ ملزم کی زیر سوار گاڑی بھی پولیس نے قبضے میں لے لی۔ گرفتار منشیات ڈیلر منشیات یزمان کے مختلف علاقوں میں سپلائی کرتا تھا۔ دوسری کارروائی میں صدر یزمان پولیس نے منشیات فروش اقبال تبسم کو گرفتار کیا، جس سے 1600 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ پولیس نے علیحدہ مقدمات درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ بہاولپور کو منشیات فری زون بنانے کا عزم ہر صورت پورا کیا جائے گا۔ منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ مزید تیز کیا جا رہا ہے۔ ایسا گھناؤنا کاروبار کرنے والے افراد کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ بار ایسوسی ایشن چشتیاں کی تقریب حلف برداری ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا عارف نے منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ ممبر پنجاب بار کونسل اور سابقہ صدر ظفر قریشی، پینل کے 9 منتخب صدر غلام رسول آکو کا، جنرل سیکرٹری محمد وقار سمیت دیگر عہدیداروں نے حلف اٹھایا۔ چشتیاں کے 9 منتخب کی تقریب حلف برداری چشتیاں بار روم میں جس میں مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج رانا عارف نے خصوصی شرکت کی۔ اس کے علاوہ ڈی ایس پی سرکولر چشتیاں گل حسن خان، ممبر پنجاب بار کونسل عمران حسین چھٹا، ڈسٹرکٹ نائب صدر ہائی کورٹ رانا افضل عمران، رفیق بھٹی سمیت نمائندگان اور تمام وکلاء برداری نے شرکت کی۔ ڈی پی او جنگ محمد راشد ہدایت کے احکامات پر انچارج چوکی بنگلہ مراد والا سب انسپکٹر محمد اون رضا کا اپنی ٹیم کے ہمراہ منشیات فروشوں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن۔ ڈی پی او جنگ محمد راشد ہدایت کے احکامات پر انچارج چوکی بنگلہ مراد والا سب انسپکٹر محمد اون رضا کا اپنی ٹیم کے ہمراہ منشیات فروشوں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن۔ علاقے میں خوف کی علامت سمجھا جانے والا بدنام زمانہ منشیات فروش فیصل شیخانہ رنگے ہاتھوں گرفتار ملزم سے 1650 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اون رضا کا کہنا تھا کہ ہمارا مشن ایسے ناسور عناصر کا جڑ سے قلع کما کر کے معاشرے کو اور آنے والی نسلوں کو منشیات کی لعنت سے پاک بنانا ہے۔ پتوکی میں واٹر فلٹریشن پلانٹ بند ہونے کی وجہ سے پینے کا پانی نایاب ہو گیا۔ شہری مضر صحت پانی پینے کی وجہ سے مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ پانی انسان کی بنیادی ضرورت ہے، لیکن پتوکی شہر کا بڑا حصہ اس بنیادی ضرورت سے محروم ہے۔ 8 لاکھ آبادی
آبادی والے شہر میں صرف 3 واٹر فلٹریشن پلانٹ نصب ہیں، مگر انتظامیہ کی لاپرواہی کی وجہ سے 3 پلانٹس میں سے 2 بند پڑے ہیں اور 20 سال پرانی پانی پینے کی سپلائی لائنیں زنگ آلودہ ہونے کی وجہ سے گھروں میں پانی آنا بند ہو چکا ہے، جبکہ زیر زمین آلودہ اور مضر صحت پانی پینے سے بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ شہریوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے۔ صفدر آباد کے علاقہ رحمان آباد میں خواتین کو چھیڑنے پر نوجوان پر تشدد کا معاملہ، فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہونے پر خانقاہ ڈوگرہ پولیس 4 ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ خانقاہ ڈگرہ کے رہائشی اوباش سکلین نے لڑکیوں کو تنگ کرنا معمول بنا رکھا تھا۔ لڑکیوں کا پیچھا کرتے ہوئے نواحی گاؤں رحمان آباد پہنچ گیا، جہاں لڑکیوں نے اپنے والدین کو اطلاع ملتے ہی گاؤں کے لوگوں نے اس اوباش کو پکڑ لیا، اس کی بھویں، مونچھیں اور سر کے بال کاٹ ڈالے اور منہ بھی کالا کر دیا اور ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی، جس پر ڈی پی او شیخو پورہ زاہد نواز مروت نے نوٹس لیتے ہوئے خانقاہ ڈوگرہ پولیس کو کارروائی کی ہدایت کی۔ سرگودا پرائیویٹ سکول گاؤں مڈر رانجھا میں استاد کی جانب سے 14 سالہ 9ویں جماعت کے طالب علم سمیع اللہ کو سبق نہ یاد کرنے پر بری طرح تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ سرگودا مڈر رانجھا کی حدود میں 9ویں جماعت کا طالب علم رانجھا نامی پرائیویٹ سکول میں پڑھتا ہے اور ہاسٹل میں رہتا تھا۔ گزشتہ روز پہلے ٹیچر فہد نے بچے کو سبق نہ یاد کرنے پر بری طرح تشدد کیا۔ ڈنڈوں کے وار سے اس کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئیں اور کمر کی ہڈی پر بھی چوٹ آئی، جس پر فوری طور پر ڈی ایچ کیو ہسپتال لایا گیا اور میڈیکل کیا گیا۔ بچے کو الائڈ ہسپتال فیصل آباد ریفر کیا گیا، جہاں بچہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ خبریں اور بھی ہیں، لیکن یہاں ٹائم ہوا ہے ایک بریک کا۔ ملتے ہیں بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ وینس گروپ آف کمپنیز، کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں۔ وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے۔ تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں۔ جی تو ویلکم بیک ناظرین، خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور رخ کرتے ہیں جنگ کا، جہاں وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب کے احکامات پر خواتین کے تحفظ کے لیے جنگ پولیس سرگرم عمل ہے۔ ڈی پی او محمد راشد ہدایت کے احکامات پر کسی بھی ایمرجنسی صورتحال کے لیے یونیورسٹی میں طلباء اور طالبات کو سیلف ڈیفنس کی تربیت فراہم کی گئی۔ ترجمان جنگ پولیس عرفان حیدر، ایلیٹ فورس انچارج سب انسپیکٹر علی سکلین اور لیڈی سب انسپیکٹر فضا رخ فاطمہ نے سیلف ڈیفنس کی مختلف تکنیک سے طلباء اور طالبات کو آگاہ کیا۔ ڈی پی او محمد راشد ہدایت کے احکامات پر یونیورسٹی آف جنگ کی انتظامیہ کے باہمی تعاون سے سیلف ڈیفنس کی تکنیک سے حوالے سے سیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء اور طالبات کو سیلف ڈیفنس ہراسمنٹ کے دفاع، جذباتی اور نفسیاتی استحصال کے حوالے سے دفاعی رویوں کے بارے میں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پیٹرولنگ پولیس ڈسٹرکٹ خوشاب رانا غلام مشتبہ کی زیر نگرانی خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے آگاہی مہم اور واک کا انعقاد، ٹیچرز اور طالبات کی بھرپور شرکت۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیورو چیف راجہ نور الہی عاطف اس رپورٹ میں۔ پولیس ڈسٹرکٹ خوشاب رانا غلام مشتبہ کی زیر قیادت خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے جوہر آباد کے ایک مقامی نجی گرلز کالج میں آگاہی مہم اور واک کا انعقاد کیا گیا، جس میں کالج کی طلبات کو ہراسمنٹ اور ان کے حقوق کے متعلق بریف کیا گیا اور انہیں بتایا گیا کہ دوران سفر سکول، کالج، محلہ اور گلی یا کسی ادارے میں جہاں آپ جاب کرتی ہیں وہاں کوئی شخص آپ کو ہراساں کرتا ہے یا ہراساں کرنے کی کوشش کرے تو آپ نے فوراً پولیس کو اطلاع دینی ہے۔ اطلاع دینے کے لیے آپ پیٹرولنگ پولیس کی ہیلپ لائن 1124 یا 15 پر کال کر کے اپنی شکایت نوٹ کروا سکتی ہیں۔ اگر آپ کے پاس سمارٹ فون ہے تو آپ اس میں وومن سیفٹی ایپ انسٹال کر لیں اور اس سے بھی آپ بوقت ضرورت اپنی شکایت درج کروا سکتی ہیں۔ اس حوالے سے ہماری ٹیم فوری ریسپانڈ کرے گی۔
اور مظفر گڑھ علی پور میں مزدور پر تشدد کی خبر، ڈی پی او سید حسین حیدر کا نوٹس، نامعلوم مزدور کا ٹریس کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، دوسرے کی گرفتاری کے چھاپے جاری ہیں۔ ایس ڈی پی او علی پور چودھری فیاض الحق نے مزدور اظہر علی سے چھینی گئی رقم بھی برآمد کر کے مزدور کے حوالے کر دی۔ مزدور نے پولیس کی فوری کارروائی اور داد رسی پر پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ حالیہ شدید برف باری کے باعث وادی کیلاش کے لوگ بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ مواصلاتی نظام درم برم ہونے کی وجہ سے نہ صرف وہاں سے نہیں آ سکتے بلکہ مقامی لوگوں کو بھی کئی مشکلات کا سامنا ہے۔ تفصیل گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ حالیہ شدید برف باری نے پچھلی کئی دہائیوں کی ریکارڈ توڑ دیا۔ برف باری تو تم چکی ہے مگر سیاحتی علاقہ وادی کیلاش کے لوگوں کی مشکلات ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ اس دوران نہ صرف وادی کیلاش کا راستہ ہر قسم ٹریفک کے لیے بند تھا بلکہ وہاں موبائل فون انٹرنیٹ وغیرہ بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ دکانوں میں اشیاء خوردنوش مکمل طور پر ختم ہو چکے تھے۔ عوام مجبوراً خود حرکت میں آ گئے، گنتی بلچہ اٹھایا اور اپنے مزداب کے تحت کلاکار اور شیخاندی کا راستہ صاف کیا۔ چونکہ محکمہ CNW کے پاس صرف انیش تک سڑک ہے، آگے کا سڑک لاوارث ہے۔ کیلاش ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ٹریکٹر نے بعد میں آ کر بقایا برف صاف کیا۔ وادی کے مسلمان اور کیلاش سب نے ان مشکلات پر اظہار خیال کیا۔ برف باری کے بعد وادی کیلاش میں ہمارا راستہ مکمل طور پر بند تھا اور موبائل کا بھی ہمارا مسئلہ تھا، نیٹ ورک بالکل نہیں تھا 10 دن سے۔ 10 دن تک ہم اپنے مدد آپ پہ ہم نے خود اپنے روڈ صفا کیے، وہاں سے لوگ آئے شخندے سے روڈ صفا کر کے وہ کراکال تک پہنچ گئے، کراکال والے اپنے جگہ میں صاف کر کے وہ کندسار تک پہنچ گئے، کندسار والے صاف کر کے بطریق تک پہنچ گئے، اسی طرف سے ہم اپنے روڈ صاف کر کے ہم ادھر تک پہنچ گئے ایون تک، اسی طرف سے ہم اپنا روڈ خود صاف کیا۔ باقی یہاں پہ نیٹ ورک بھی بالکل نہیں تھا، سگنل بھی نہیں تھا، تو ہم نے یہاں پہ جو ہے نا سگنل کے لیے ہم نے یہاں پہ چندہ جمع کیا سارے گاؤں والے، تو ہم نے وہ تیل انہوں نے یہاں تک پہنچائے، تو ہم وہ تیل جو ہے نا اپنی مدد آپ پہ ہم نے اس جنگل تک ہم نے پہنچایا۔ ابھی بھی سگنل کا مسئلہ ہے، جب دھوپ نکلتا ہے نا صبح 10 بجے سگنل آتے ہیں، جب دھوپ نہیں ہوتا ہے تو سگنل بالکل نہیں آتے، یہاں پہ نیٹ ورک کام نہیں کرتا ہے۔ میرا نام زور محمد ہے، میں کیلاش کمیٹی کا قاضی ہوں۔ ہم جو برف باری بہت زیادہ ہوئے، برف باری میں سارے سڑکیں اور بجلی یہ کیا ٹیلینار یہ سب بند ہوئے تھے، تو یہ اپنی مدد آپ کے ہمارے گاؤں کراکال میں خود یہ روڈ ہم خود ہی بنایا، اور ابھی بھی فی الحال ابھی مشکل ہے ہمارے یہاں روڈ میں، چھوٹی گاڑی نہیں گزرتے اور یہ بڑی گاڑی آتی ہے، چھوٹی گاڑی کا مسئلہ ہے، اس لیے ہم انتظامیہ سے گزارش ہے کہ روڈ ہمارے لیے تھوڑا گزارا کر لے اور بنا لے۔ مقامی لوگوں نے معروف معالج اور سماجی کارکن ڈاکٹر محمد عدنان کی خدمات کو سراہا، جو ہر مصیبت کی گھڑی میں لوگوں کی خدمت میں پیش ہوتا ہے۔ ڈاکٹر عدنان صاحب جو ہے نا، ڈاکٹر عدنان صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ہم نے، وہ یہ PTU والوں کو انہوں نے ادھر سے بھیج دیا، وہ ہمارے سپورٹ کر رہا ہے، وہاں باہر بیٹھ کے بھی فری میڈیکل کیمپ بھی اس نے لگایا تھا۔ جب سن 2015 میں یہاں پہ سیلاب آیا تو یہاں پہ کوئی ڈاکٹر وغیرہ کوئی بھی نہیں تھے، یہاں پہ میڈیسن کوئی بھی نہیں تھے یہاں پہ، تو اس نے اپنی مدد آپ پہ جو ہے نا اپنے پیسوں سے اس نے یہاں پہ میڈیکل کیمپ لگایا، لوگوں کو سروس دیا۔ اس کے بعد اس نے پیدل جا کے جو ہے نا رومبور میں بھی اس نے کافی کام کیا، اور یہاں پہ لوگوں کے ساتھ اس نے کافی مدد کی، کافی ان کی ہیلپ کی اپنے پیسوں سے۔ اس نے یہاں پہ روڈ بھی بنایا، ہمارے ایون کا جو پل ہے وہ اپنے پیسوں سے اس میں جو نا پھٹا لگوایا ڈاکٹر عدنان صاحب نے، اس نے کافی کام کیا بمبرت کے لیے، خاص کر کے وادی کیلاش کے لیے۔ عوام نے شکایت کی کہ وادی کیلاش کی سڑکیں نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو حوالے ہوئی ہے، مگر NHA نے نہ صرف سڑک پر کام بند کیا ہوا ہے بلکہ اس سے برف بھی صاف نہیں کیا، اور ہو سکتا ہے کہ میری بھگت سے اس کا بل بھی پاس کروا لے۔ برف باری کی وجہ سے یہ ہے کہ 29 تاریخ سے برف باری ہوا، بڑی متاثر ہو گیا۔ متاثر نہیں سے ہوا کہ راستہ ہمارا بند ہے، کوئی خوراک مراک دکان میں نہیں مل رہا ہے، جو سامان دکان میں تھوڑا بہت تھا وہ ختم ہو گیا۔ تقریباً 11-12 دن ہو گیا، ہم لوگ ہر چیز سے متاثر ہیں۔ بیماروں کو ہم لوگ اٹھا کے اسپتال لے جانا پڑتا ہے، راستہ خود کھولتا ہے۔ یہی مشکلات کی وجہ سے ہم لوگ گورنمنٹ کی طرف سے ابھی کوئی آئے کہ ہم لوگ کو ابھی تک نہیں پوچھا ہے۔ ہم لوگ کا جو پھلوں کا درخت ہے، سیپوں کا ہے، اخروٹوں کا ہے، کافی کٹ گیا ہے، کافی لوگوں کا گھروں کو بھی متاثر ہو گیا ہے، کوئی دیواریں گر گیا ہے، کوئی لوگ برف میں متاثر ہے۔ تو اس وجہ سے ہم لوگ بڑی مشکلات میں پھنسا ہوا ہے۔
वादी कैलाश बम्बरत के मुसलमान और कैलाश दोनों मुतालबा करते हैं कि हुकूमत इस खूबसूरत सियाहती इलाका पर भी तवज्जो दे, यहाँ मवासिलाती निज़ाम बेहतर करे ताकि मरी और अस्वाद की तरह यहाँ भी बर्फबारी के दौरान सयाह आया करे और ये पसमानदा इलाका भी तरक्की कर सके। चतराल में जो हालिया शदीद बर्फबारी हुई थी 29 फरवरी से लेकर अभी तक वादी कैलाश के सड़कें अभी तक साफ नहीं है। इस पे सिर्फ 4 व्हील गाड़ी जा सकती है। मवासिलाती निज़ाम दरहमरम है। इन लोगों का रात के वक्त आपस में राब्ता नहीं हो पाता। ये लोग पुरजोर मुतालबा करते हैं कि उनका मवासिलाती निज़ाम को बेहतर किया जाए ताकि उनकी मुश्किलात में कमी आ सके। SHO थाना सिटी ए डिवीजन चिश्तियां अमजद इकबाल बाजवा की अंजुमन ताजरान के नुमाइंदे से मिलकर रमजानुल मुबारक में बहुत अच्छी काविश, 4 घंटे से लापता बच्ची को ढूंढकर वर्षा के हवाले कर दिया। अमजद इकबाल बाजवा का कहना था DPO बहावलनगर के अहकामात और DSP चिश्तियां गुल हसन खान की निगरानी में अवाम की खिदमत के लिए दिन रात काम कर रहे हैं और परेशान वर्षा जो कि मुसलसल 4 घंटे से बच्ची को ढूंढ रहे थे, मुझसे राब्ता करने के बाद मैंने शहर के मुख्तलिफ मसाजिद में ऐलानात करवाए और रमजानुल मुबारक में सिक्योरिटी चेकिंग और मसरूफियात होने के बावजूद मैंने अपनी टीम और अंजुमन ताजरान मीडिया नुमाइंदों से राब्ते के बाद अंजुमन ताजरान के नायब सदर मोहम्मद काशिफ भट्टी की मेहनत कोशिशों के बाद बच्ची को ढूंढकर वर्षा के हवाले कर दिया। DPO मोहम्मद राशिद हिदायत के अहकामात पर जिला भर में मंशियात फरोशों के खिलाफ के ग्राउंड जारी। पुलिस थाना सिटी झंग ने कार्रवाई करते हुए बदनाम जमाना मंशियात फरोश नसीम अब्बास उर्फ चीमा को मुलजिम के कब्जे से 450 बोतल शराब और 1140 ग्राम चर्स बरामद। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मुकदमात का अंदराज कर लिया गया। दौरान इंटरोगेशन मुलजिम ने इंकशाफ किया कि वो ईद उल फितर के मौके पर फरोख्त के लिए मंशियात जमा कर रहा था। गिरफ्तार मुलजिम नसीम अब्बास उर्फ चीमा बदनाम जमाना मंशियात फरोश है, जिस पर 25 मुकदमात दर्ज हैं। डिप्टी कमिश्नर खुशाब ज़िशान शबीर राना ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में मुखय्यर हजरात के ताउन से बनाई जाने वाली फातिमा बीबी फैमिल जेंसी वार्ड का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में हेल्थ डिपार्टमेंट डिस्ट्रिक्ट खुशाब की ऑफिसर्स की शिरकत। रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे ब्यूरो चीफ राजा नूर अल्लाही आतिफ। ज़िशान शबीर राना ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में मुखय्यर हजरात के ताउन से बनाई जाने वाली फातिमा बीबी फीमेल एमियत जिनसी वार्ड का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर चीफ एग्जीक्यूटिव हेल्थ ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट खुशाब डॉक्टर राना मोहम्मद अकबर, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर तहरियात, GMLO डॉक्टर अजमल नदीम खान न्याजी, डोनर हजरात और दीगर मुतल्लिक़ अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर खुशाब ज़िशान शबीर राना ने गुफ्तगू करते हुए बताया कि जिला खुशाब की आवाम के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में सेहत की सहूलियात में इजाफा कर दिया गया है, जिससे से ज्यादा मरीजों को इलाज मुआवजे की सहूलत मुयसर होगी और बहुत बड़े ऐसे इक़दाम को अपाए तकमील तक पहुंचा दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर ने डोनर हजरात की इस काविश को सराहा। इस मौके पर MS डॉक्टर आसिफ महमूद अमन काजी ने डिप्टी कमिश्नर खुशाब को फराहम करदा तिबी सहूलियात बारे ब्रीफ किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा डॉक्टर वकार अली खान ने असिस्टेंट कमिश्नर लारेब असलम के हमरा शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए मॉडल बाजार शेखुपुरा के इलाके फारूकाबाद में कायम रमजान बाजार का दौरा किया और एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप का भी मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर ने अशियाए खुर्दनोश के मेयार और कीमतों का जायजा लिया और हदायत की कि मॉडल बाजार में सब्जियां और फल वाफर मिकदार में दस्तयाब हों। चिकन, मटन और बीफ के स्टॉल्स का भी जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर के माह रमजान में सारिफीन को रिलीफ की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। मॉडल बाजार में कायम फेयर प्राइस शॉप से शहरी अशियाए खुर्दनोश को सस्ते दामों खरीद सकती हैं, जहां सब्सिडी पर 13 सब्जियां और फल 25% रियायती नर्ख पर फराहम की जा रही हैं। लाहौर ट्रैफिक पुलिस ने रमजान शुरू होते ही ईदी वसूल करना शुरू कर दी। लाहौर रफा क्रीम टावर के करीब ट्रैफिक पुलिस की नाकाबंदी। ट्रैफिक पुलिस ने रिश्वत वसूली के लिए प्राइवेट दलाल रख लिया। फुटेज में प्राइवेट दलाल वाजिया दिखाई दे रहा है। ईदी देने वालों को छुट्टी, ना देने वालों के चालान। CTO लाहौर और IG पंजाब से नोटिस देने का मुतालबा। के साथ दवाई लेने जाने वाली खातून को 4 मुल्जिमान की हरासा करने की कोशिश। बदतमीजी से मना करने पर मुल्जिमान की फायरिंग से 3 नौजवान जख्मी हो गए। पुलिस 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार। रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ वीनस न्यूज पाकपतन अली अहमद असद। चौक जमाल में दवाई लेने के लिए देवर के हमरा आने वाली खातून से छेड़छाड़ से मना करने पर 4 उबाश नौजवानों ने फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजा में 3 नौजवान गोलियां लगने से शदीद जख्मी हो गए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड तारक वलायत के मुताबिक पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया है। चौक जमाल पे थाना सदर पाकपतन की हद में लड़की को छेड़खानी करने और उससे हरास करने से मना करने पर मुल्जिमान ने फायरिंग करके 3 अशखास को शदीद जख्मी कर दिया।
जिस पर पाकपतन पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई की और 4 मुलजिमान में से 3 को फौरन गिरफ्तार करके उनसे वेपन ऑफ ऑफेंस रिकवर किया और चौथे मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए रेड किए जा रहे हैं। पाकपतन पुलिस किसी तौर भी खवातीन को हरास करने, उनसे छेड़खानी करने को बर्दाश्त नहीं करेगी। फायरिंग से शदीद जख्मी होने वाले गांव 20 एसपी के रहायशियों शाहद, जमील और शौकत को तशवीशनाक हालत के बाहिस साहिवाल रेफर कर दिया गया है। पुलिस चौथे मुलजम की गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन में फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए SVFN न्यूज या लॉग इन कीजिए www.svfnnews.com। मुझे दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।